Wednesday afternoon from the mask upar is ladke ko diya tha isne faisal ne tha wo sala politician imran khan ko us din advice de raha tha پرواز اس سائڈ میں سے آئی ہے جب تو اس نے آسان سے ڈولنا شروع کر دیے کیونکہ آبادی پہ گرنے کا اس کا اندیشہ تھا لیکن اس پائلٹ نے بہت ہمت کی ہے لیکن گھر آبادی گاؤں کو بچا کے اس نے اس سائڈ میں گیا جا کے آگے گیا جب اس نے کلٹی کھائی ہے تو پار پہاڑ میں جا کے ٹکرا گئے تو لگتی اس کو آگ لگ گئی ہے ساچو گھاس تھا سکا ہوا اس طرح اس لکڑی وغیرہ تھی سب کچھ آگ لگ گئی کوئی ہمارے پاس پانی کا انتظام نہیں تھا کسی قسم کا. پھر گاؤں کے لوگ آئے, جتنے بھی ہمارے گاؤں کے لوگ تھے, لڑکے تھے, جے یہ سارا کام ان لڑکوں نے کیا. یہ لاشیں نکالنے والا, آگ کو ہم نے وہ درختوں سے وہ چامے اتار کے وہ مارے اور اس سے آگ بجھائی.